أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. صدق الله العظيم. محترم دوستو، اس آیت کی ماتحت میں الحمدللہ ہماری یہ چھٹی مجلس ہے. بعضوں نے درخواست کی ابھی بیان سے پہلے کہ تین چار دن کے بعد 15 شعبان کی رات آ رہی ہے، تو اس کے بارے میں بھی کچھ فضیلت اور احکام اور جو مسائل ہو ہمیں آپ بیان کر دیں تو بہت اچھا. مجھے خوشی ہوئی، یہ موقع تھا. میں بعد میں کہتا ہوں انشاءاللہ بیان کا، پہلے تھوڑی اپنی تفسیر کر لیں، تھوڑی تفسیر، پھر بعد میں اس کے بارے میں جو مسائل ہیں، احکام ہیں، جو فضیلت ہے، جو ضروری ہے، اس کو میں بیان کرتا ہوں انشاءاللہ. ہماری بات یہاں تک پہنچی تھی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام مدین سے مصر تشریف لا رہے ہیں. رات کا وقت تھا، ٹھنڈی تھی، جمعہ کی رات تھی، بارش تھی. ان کے پاس جو چکماک تھا، چراغ تھا، بہت کوشش فرماتے تھے جلانے کی لیکن جلتا نہیں. ایک طرف اہلیہ کی ولادت کا مسئلہ تھا، عجیب کشمکش میں تھے حضرت موسیٰ علیہ السلام، اور اسی رات میں ولادت بھی ہو گئی. حضرت موسیٰ علیہ السلام وہاں تھے اپنی بیوی کے ساتھ سفورہ. دور ایک آگ دیکھی، وہ آپ سمجھتے تھے تھا نور، وہ اللہ کا نور تھا. تو اپنی بیوی سے یوں فرمایا، میں ابھی آتا ہوں آگ لے کر اور رستہ بھی معلوم کر لوں، شاید رستہ ہم بھٹک گئے. حضرت موسیٰ علیہ السلام تشریف لائے، اس کے بعد آگ نہیں تھی. یہ تو موسیٰ علیہ السلام آگ لینے آئے، پیغمبری مل رہی، بہت بڑا احسان، بہت بڑی نعمت مل گئی. ایسے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کیا شوق پیدا ہوا اور کیا تمنا کا اظہار فرمایا، گزشتہ اتوار کو میں نے ذرا تفصیل سے کہہ دیا تھا. پھر بعد میں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے درخواست کی، یا اللہ میں جاتا تو ہوں فرعون کے پاس لیکن وہ میری تکذیب کرے گا، مجھے تانا دے گا، میں نے ان کے ایک آدمی کو قتل کیا ہے،
ان کے یہاں میں پرورش پایا ہوں وہ مجھے جھٹلائے گا. اللہ نے فرمایا آپ بے فکر رہو ہم تمہارے ساتھ. اللہ کا ساتھ ہو جائے پھر چاہے پوری دنیا ساتھ دے یا نہ دے, پوری دنیا دشمن بن جائے کوئی فکر کی بات نہیں, اور جہاں اللہ کا ساتھ نہ ہو پوری دنیا کا ساتھ ہو پوری دنیا آپ کو ایک بال کے برابر نفع نہیں پہنچا سکتی. یہ عقیدہ ہے ہمارا. اللہ کرے ہمارا ایمان بھی ایسا مضبوط بن جائے, میرا پار ہو جائے, سکون مل جائے, جو اگر اس پر ہمارا ایمان ہو جائے. اسی کو بولتے ہیں یقین. تو یہ سب جو ان کے دل میں پریشانیاں تھی وہ اللہ کے سامنے بیان کی. اللہ نے فرمایا ہم آپ کو ایسا معجزہ دیتے ہیں جس کے بنا پر وہ ڈر جائے گا, آپ بے فکر رہیں. تو کیا فرمایا, یہاں تک پہنچا تھا, اے موسیٰ آپ کے دائیں ہاتھ میں کیا ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا میرا عصا ہے. اللہ نے فرمایا اس کو ڈالو, اس کو ڈالا, جیسے ہی ڈالا اسلحہ بن گیا. کتنا خطرناک, مفسرین فرماتے ہیں علامہ ابن کثیر اور اسی طرح مختلف مفسرین اس کے بارے میں فرماتے ہیں وہ اجدہ اپنی دم پر کھڑا ہوتا تھا اور اس کا منہ ایک میل کے فاصلے پر ہوتا تھا. کتنا بڑا, نیچے دم ہوتی تھی اور اس کا سر ایک میل کے فاصلے پر ہوتا تھا, دم کے اوپر وہ کھڑا ہو جاتا اور وہ جب اپنا منہ کھولتا حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں اس کے دو جبڑوں کے بیچ کی مساوت 80 گز, 80 گز یعنی کتنا, 120 فٹ. دو جبڑوں کے بیچ میں جو فاصلہ تھا, جیسے ہی ڈالا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے, وہ اس طرح وہ چلتا تھا کہ گویا کسی کی تلاش کر رہا ہے, جو سجو کر رہا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا میں دیکھ رہا ہوں, اللہ میں ابن کثیر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں میں دیکھ رہا ہوں بڑے بڑے پتھر کی چٹانیں جو گھابن اونٹنی کی برابر ہوتی تھی, ایک ایک لکما وہ بناتا جاتا تھا, اور بڑے اونچے اونچے درخت جو آسمانوں سے بات کرتے تھے ایک ایک لکمے میں اپنے پیٹ میں وہ نکلتا جاتا تھا. کتنا بڑا اجدہا ہوگا. حضرت موسیٰ علیہ السلام ڈر گئے, یہ کیا, قرآن میں یہ سب ہے. اللہ تعالی نے جب اس طرح اجدہا بنا دیا فرمایا اس کو پکڑ لو, حضرت موسیٰ علیہ السلام بھاگے. وہیں ایک دم سے خیال آیا کہ میں تو اللہ رب العزت سے ہم کلامی کر رہا تھا, مارے شرم کے وہیں ٹھہر گئے. اللہ نے فرمایا جہاں آپ پہنچے وہیں سے واپس لوٹ آؤ, ڈرنے کی کوئی چیز نہیں ہے, خوف مت کرو, آپ اس کو پکڑ لو. مفسرین فرماتے ہیں صوفی کمبل, صوف کا کمبل اوڑا ہوا تھا. فرشتے بھی آئے تھے اس وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام, تو اپنا صوف کا جو کمبل تھا اس کو ہاتھ میں لپیٹا پکڑنے کے لیے. فرشتے نے کہا کہ موسیٰ کیا اگر یہ اژدہا آپ کو کاٹنا چاہے تو یہ صوفی کمبل آپ کو بچا سکتا ہے؟ فرمایا کہ نہیں بچا سکتا, ہرگز نہیں بچا سکتا. تو پھر پوچھا کہ کیوں آپ لپیٹتے ہو؟ تو کیا عجیب بات کہی, اے فرشتے اے فلان میں کمزور, مجھے ڈر لگتا ہے, میں کمزور مخلوق, میری ہمت نہیں ہوتی. اس بنا پر اللہ نے حکم فرمایا کمبل کو ہاتھ میں سے نکال دو اور ایسے ہی پکڑ لو, آپ بے فکر ہو جاؤ. 3 مرتبہ فرمایا لا تخف
خوف کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، آپ سر کے ہاتھ تو رکھ لو ایک مرتبہ، جیسے ہی سر کے ہاتھ رکھا ایسا بن گیا جیسا تھا ویسا، جو دو شاپ تھی اچھا کیسا تھا وہ میں آپ کو مختصر تاریخ بتاؤں. اصاف یہ حضرت آدم علیہ السلام و سلام کے ساتھ جنت سے آیا تھا، اللہ تعالی نے جنت میں سے حضرت آدم علیہ السلام کو یہ عطا دیا تھا. بات چیزیں جنت سے آئی، جیسے حجر اسود، یہ حجر ابیض تھا یعنی سفید چاندی کی طرح چمکنے والا پتھر، لیکن اس نے اپنے اتنے گناہوں کو اتنا سمیٹ لیا اپنے اندر کہ جس کی بنا پر پتھر بھی کالا ہو چکا. اس سے اندازہ لگاؤ دل کیسا کالا ہو جاتا. پتھر جو غیر زیرو ہے وہ گناہوں کی بنا پر کالا ہو چکا، انسانوں کے گناہوں کو جو بھی اس کو بوسہ دیتا ہے اس کے گناہوں کو وہ اپنے اندر سمیٹ لیتا ہے، جس کے بنا پر وہ بالکل کالا کلوٹا ہو چکا. تو ہمارا دل کیسا بوسا ہوگا؟ اللہ حافظ. ہاں صبح سے نورانی بن جاتا ہے، روشن بن جاتا ہے. تو بعض چیزیں ایسی ہیں جو اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو جنت سے ساتھ میں فرمائی تھی، ان میں سے یہ آسا تھا، پیلو کا درخت تھا. بات فرماتے ہیں پیلو کا درخت تھا، یہ آسا تھا، دس ہاتھ لمبا تھا، دو شاخا تھا، اوپر سے دو شاخ تھے اس طرح سیدھا آسا اور دو شاخ تھے. آج کل جو ہمارا آسا جو پکڑنے کا ہوتا ہے ایک طرف پکڑنے کا ہوتا ہے، لیکن وہ دو طرف پکڑنے کا ہوتا تھا. اور یہ جو دو طرف پکڑنا ہوتا تھا علامہ ابن کثیر اور علامہ خازن اور اسی طرح دوسرے مفسرین یوں فرماتے ہیں کہ یہ جو عصا تھا عجیب اس کی خصوصیت ہے، تمام انبیاء میں یقین بات بھی کر اللہ کی طرف سے جیسا حکم ہوتا تھا اس اعتبار سے وہ عصا میراث میں ملتا رہا، یہاں تک کہ وہ عصا حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت شعیب علیہ السلام کو ملا، یہاں تک کہ حضرت شعیب علیہ السلام کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ملا، یہی وہ عصا جس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام کو پانی کی ضرورت پڑتی کنویں میں سے نکالنے کی، تو اوپر کی جو دو شاخ تھی وہ ڈول بن جاتی اور پورا جو لکڑی کا جو حصہ تھا وہ رسی بن جاتا. یہ عجیب قسم کا آتا تھا. اور جب رات کی اندھیری ہوتی، یہ نبوت ملنے کے بعد سب کچھ ہوا، پہلے نہیں. رات کی اندھیری ہوتی تو وہ آگے کی جو دو شاخ ہوتی وہ ٹارچ کی طرح وہ چمکنے لگتی، روشنی دیتا رات میں. اور اسی طرح جس وقت تنہا ہوتے حضرت موسیٰ علیہ السلام دل بہلاتے، اس سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ بات کرتا ہی آتا. اور اسی طرح جب سو جاتے تو یہ عصا ان کی حفاظت کرتا، کسی کی مجال نہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس آ سکے، کوئی درندے کی مجال نہیں، کسی کیڑے مکوڑے کی مجال نہیں، سانپ بچھو کی مجال نہیں، اور کسی دشمن کی بھی مجال نہیں کہ وہ آ سکے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس. تنہا سوتے تھے جنگلوں میں بیابان میں، لیکن بے فکر ہو کے عصا کو پاس میں رکھ دیتے، یہ عصا ان کی حفاظت کرتا. اور اسی طرح فرمایا جس وقت کھانے کی ضرورت پڑتی اور نہ ملتا تو یہی عصا پھل آور درخت بن جاتا اور اسی سے پھل توڑ لیتے اور پھر بعد میں کھا لیتے. اور جب کبھی ایسا موقع ہوتا کہ سایہ کہیں نہیں ملتا تو وہ جس وقت اس کو گاڑ دیتے تھے تو وہ سایہ بھی دیتا تھا. عجیب قسم کا عصا تھا، یہ اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا اور یوں فرمایا اے موسیٰ آپ ڈرو مت، یہ عصا میری طرف سے معجزہ ہے، یہ آپ کے لیے گویا نبوت کی دلیل ہوگی، یہ فرعون آپ سے نبوت کی دلیل طلب کرے گا تو آپ عصا پھینک دینا، یہ ادھا بن جائے گا، درد بنتا تھا، درد قسم کا. اور اس کی آنکھیں ایسی چمکیلی بجلی کی طرف، کوئی دیکھ نہیں سکتا تھا، اور جس کے پاس سے وہ گزرتا تو وہ پتھر ٹوٹ جاتا، اتنا زبردست اس کا زہر تھا.
برداشت نہیں کر سکتا رہا پتھر بھی, بلکہ آپ اندازہ لگاؤ یہ اصا اتنا خطرناک تھا کہ جس وقت پہلی مرتبہ فرعون کے دربار میں جب وہ اژدہا بنا تو فرعون کا دربار اتنا اونچا تھا, اس نے جب منہ کھولا ایک جبڑا نیچے زمین پر رکھا تو دوسرا جبڑا فرعون کی چھت کے اوپر تھا, ایک لکما پورا محل بن گیا تھا. اگر اس نے منت سماجت نہ کی ہوتی پورے فرعون کو محل سمیت اپنے پیٹ میں نکل گیا تھا, اتنا خطرناک ہوا تھا. بلکہ فرعون کا جو کبا تھا محل کا وہ پورا اس کے منہ میں آ گیا تھا. یہ ایسا کہنے کے بعد تو عجیب حالت ہوئی تھی فرعون کی. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے شکایت کی تھی, یا اللہ مجھے خوف ہے فرعون کا, تو فرمایا آپ بے فکر رہو, میں ایسا معجزہ دیتا ہوں کہ یہ خوف آپ کا فرعون کے پاس چلا جائے گا اور فرعون کا جو سکون ہے وہ آپ کے پاس آ جائے گا, الٹا ہو جائے گا. اب ایسا ہی ہوا. مفسرین فرماتے علامہ ابن کثیر, جب بھی موسیٰ علیہ السلام کو فرعون دیکھتا پیشاب. آپ اندازہ لگاؤ کون فرعون کہ جس کی عمر 400 سال سے بھی زیادہ ہوئی, 400 سال تک تو اس کو پتا نہیں کہ سر میں درد کس کو بولتے ہیں, کوئی بیماری نہیں تھی. اتنا خطرناک فرعون تھا. بلکہ دوسری تفسیروں میں تو آتا ہے کہ فرعون کو ایک وقت میں کھانے کے لیے اونٹ کا بچہ جتنا ہوتا ہے ایک وقت کے کھانے کے لیے اس کو اتنا چاہیے تھا. آپ اندازہ لگاؤ کتنا خطرناک ہوگا. لیکن موسیٰ علیہ السلام کو دیکھتا نہیں پیشاب ختم ہو جاتا تھا. بلکہ جس وقت وہ اثر دکھایا تھا پہلی مرتبہ, مفسرین فرماتے ہیں کہ 100 مرتبہ بیت الخلا جانا پڑا تھا. ابھی تو بیت الخلا میں سے قدم باہر نہیں نکلتا تھا, فوراً اندر جانا پڑتا تھا. ایک دن میں تو اس کو تو پگھلا دیا تھا, اتنا خطرناک ہوا تھا. یہ تو میں نے مختصر اثر کی تاریخ بتائی, بہت سارے مفسرین کے اقوال کو جمع کر کے میں نے آپ کے سامنے پیش کیے. اب ہوا کیا, ان کو ڈر تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام کہ کیا ہوگا, یہ تو بہت خطرناک بچتا ہے اور واقعی اگر انسان ہے, اللہ نے انسان کو کمزور بنایا, فطری چیز ہے, خوف ہوگا. یہ نبی تھے, جب نبی کو خوف ہو سکتا ہے ایسی مضی چیزوں سے تو ہم کہاں سے آ گئے. یہ تو فطری چیز ہے, یہ تو طبعی چیز ہے, ایسا ضرور ہوگا. لیکن اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ موسیٰ آپ بے فکر رہو. اسی وقت کی بات میں بات کرتا ہوں, کہاں جب وہ کوہ طور پر گئے تھے آگ لینے کے لیے, یہ پہلی بات ظاہر ہوئی. دوسری بات فرمایا آپ بے فکر رہو, یہ میں آپ کو دوسرا ایسا معجزہ دیتا ہوں جس کے بنا پر آپ کو سکون ہو جائے گا. وہ کون سا؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے موسیٰ اپنے ہاتھ کو بغل میں رکھو, ذرا گریبان میں اندر میں دباؤ, اس طرف کیا اندر یہاں, اور پھر بعد میں یوں فرمایا باہر نکالو اس طرف. جب دبایا بغل میں اور اس طرح جب نکالا تو ٹارچ کی طرح ایک دم بجلی کی طرح چمکتا تھا, یہ بیماری نہیں تھی. وغموم یدک الى جناحک تخرج بیضاء, یعنی صبح چمکتا ہوا نکلے گا, اپنے ہاتھوں کو بغل میں دباؤ. اسی بنا پر مفسرین نے یہاں ایک بات لکھی ہے کہ جس آدمی کو ایک دم سے خوف پیدا ہو, بے چینی ایک دم سے دل میں دھڑکنے شروع ہو جا رہے, اس بات کو پیش نظر رکھ کر کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو خوف جب دل میں پیدا ہوا تو یوں فرمایا تھا اپنے ہاتھ کو اے موسیٰ دل میں رکھو تو آپ کو سکون مل جائے گا. اس حکم کو پیش نظر رکھ کے کہ اللہ کا حکم ہے کہ دل میں جب خوف پیدا ہوتا ہے ہاتھ رکھتا ہے تو اس کا خوف دور ہو جاتا ہے. مفسرین فرماتے ابھی بھی اس کا یہ اثر ہے کہ جو بھی اس طرح رکھے اور اللہ کا حکم سمجھ کے اپنے دل میں ہاتھ رکھے گا تو اس کا خوف دور ہو جائے گا. مفسرین نے فرمایا, علامہ ابن کثیر نے بھی یہ بات بیان فرمائی, تو کیا فرمایا کہ دوسرا معجزہ یہ لے کر آپ جاؤ. دو معجزے زبردست بڑے اللہ تعالیٰ نے ان کو عطا فرمائے. اب کیا ہوا خبر سننا, عجیب بات. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ہی طور پر تھی. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا یا اللہ میری زبان میں لکنا ہے, میں اتنا فصیح و بلیغ بیان نہیں کر سکتا جتنا ضروری ہے کہ جس کی بنا پر میں صحیح معنوں میں اپنی دعوت کو میں سمجھا سکوں. یا اللہ میری مدد فرما, اور میری مدد کیسے فرما, میرے بھائی جو ہارون مصر میں ہے ان کو نبی بناؤ.
علماء فرماتے ہیں یہ اتنی بڑی سفارش تھی اپنے بھائی کے لیے, اس سے بڑی سفارش حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک کوئی بھائی اپنے بھائی کے لیے ایسی سفارش نہیں کرے گا جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کی. اب آپ اندازہ لگاؤ حضرت موسیٰ علیہ السلام کتنی مقبول ہستی ہوگی کہ اس سفارش کو بھی اللہ نے قبول فرما لیا اور یوں فرمایا, اے موسیٰ جب آپ یوں کہتے ہیں کہ میرے بھائی کو آپ نبی بناؤ, جاؤ میں نے آپ کے بھائی کو نبوت سے سرفراز کر دیا. بس اتنا بڑا احسان کہ اس سے بڑا احسان کوئی نہیں سکتا. اس بات کو میں ایک دوسرے واقعے سے میں آپ کو بتاؤں. ایک مرتبہ حضرت عائشہ خود فرماتی ہے, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ ایک مرتبہ میں عمرے کے لیے جا رہی تھی مکہ, تو رستے میں ایک دیہاتی کا مکان پڑا, پھنسی ہوئی تھی, رات تھی, رات میں سفر کرنا مناسب نہیں تھا, تو میں اس دیہاتی کے گھر ٹھہر گئی. دوسرے بھی ساتھی تھے, انہوں نے ہماری مہمان نوازی تھی. اللہ کا کرنا یہ ہوا کہ رات میں سب کھانے سے فارغ ہو گئے, ایک بات چل پڑی, ایک بحث چھڑ گئی. بحث میں کیا بات آئی معلوم, کسی نے پوچھا, چلو کسی کو معلوم کہ آج تک کسی بھائی نے اپنے بھائی کو سب سے زیادہ نفع پہنچایا ہو, کسی کو معلوم؟ تو اب جتنے بھی حاضرین تھے سب خاموش ہو گئے. اگر عائشہ فرماتی ہے میں بھی پردے میں تھی, میں بھی خاموش تھی, کیونکہ یہ سوال ایسا تھا کہ اس کا جواب کسی کو نہیں آتا تھا. اللہ کا کرنا یہ ہوا کہ جس گھر میں ہم مہمان تھے تو وہ جو میزبان تھا اس نے یوں کہا, میں قسم کھا کے کہتا ہوں کہ مجھے معلوم ہے کہ وہ کون ایسا بھائی ہے کہ جس نے اپنے بھائی کو ایسا نفع پہنچایا کہ اس سے زیادہ نفع آج تک کسی نے پہنچایا بھی نہیں اور قیامت تک کوئی نہیں پہنچا سکتا. حضرت عائشہ فرماتی ہے میں کانپ اٹھی اس بات پر کہ اس نے قسم کھائی بغیر انشاءاللہ کے. حضرت عائشہ فرماتی ہے اس آدمی نے کیا کہا, قسم سے میں جانتا ہوں وہ کون بھائی ہے. حضرت عائشہ فرماتی ہے دل میں, ارے انشاءاللہ تو کہو, انشاءاللہ نہیں بولا وہ آرام. اور پھر بعد میں لوگوں نے پوچھا, چلو بتاؤ آپ قسم کھاتے ہیں, آپ اتنی جسارت کرتے ہو کہ مجھے معلوم ہے, تو بتاؤ کون. تو حضرت عائشہ فرماتی ہے وہ تو دنگ رہ گئی, وہ آرابی بولا موسیٰ ایسے بھائی ہے کہ جس نے اپنے بھائی ہارون کے لیے سفارش کی کہ اللہ ہارون میرے بھائی کو نبی بنا دو. تو حضرت عائشہ یوں فرماتی ہے دنگ رہ گئی, اور میں نے دل میں کہا بالکل اس نے صحیح جواب دیا, اس کی قسم بالکل صحیح ہے, واقعی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جو نفع پہنچایا اپنے بھائی کو ایسا نفع کسی کو نہیں پہنچایا. دیکھو ادھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے درخواست کی اللہ تعالیٰ, یا اللہ میرے بھائی کو نبی بناؤ, ادھر درخواست کی قبول ہو چکی, اور ادھر اللہ تعالیٰ نے وہی بھیجی مصر کے اندر ہارون علیہ السلام کو, یوں فرمایا اے ہارون تم کو ہم نبوت سے مالا مال فرماتے ہیں. ادھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو, ادھر ہارون کو, ہارون علیہ السلام بھی کئی سالوں سے اپنے بھائی کو بھول گئے تھے, یعنی جس طرح مطلب کہ یاد رکھنا چاہیے وہ یوں سمجھے معلوم نہیں ہمارے بھائی کا پتہ کہاں ہوگا, بے خیال ہو چکے تھے, اب تو نبی بن چکے, اب نبوت ملتے ہی اللہ تعالیٰ نے سارا مسئلہ اور سارا معاملہ ظاہر فرما دیا. میں یوں فرمایا آپ کے لیے موسیٰ نے دعا کی, موسیٰ علیہ السلام کی دعا قبول ہو چکی, ابھی موسیٰ آنے والے ہیں آپ کے پاس. اب تو ہمیں اللہ کی طرف سے شروع, ہارون علیہ السلام کو بھی موسیٰ علیہ السلام کو, ادھر موسیٰ علیہ السلام کو کھلا دی, ادھر ہارون علیہ السلام کو. جیسے ہارون علیہ السلام کو پتا چلا اپنے گھر میں کہا ہمارا بھائی موسیٰ آ رہا ہے, یہ کس نے بتایا؟ اللہ نے. یہ کیسے پتا چلا؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا قبول ہوئی, یہ سفارش. اب ہوا کیا, یہ دو معجزے دیے. حضرت موسیٰ علیہ السلام آئے رات کے وقت میں, ابھی رات باقی تھی, جب رات میں آئے حضرت ہارون علیہ السلام تو نبی تھے, انتظار کر رہے تھے, گھر والے بھی انتظار کر رہے تھے, ماں باپ, بھائی بہن, دوسرے جو رشتے دار تھے سب گھر میں جمع تھے آئے. اب اللہ تعالیٰ نے حکم دے دیا تھا کہ اب دونوں جا کے, تم اور ہارون دونوں فرعون کے پاس جانا. ہارون علیہ السلام انتظار کر رہے تھے یہاں پر,
جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام رات میں تشریف لائے، ہارون علیہ السلام کے بارے میں آتا ہے بڑے خطی ہو بڑے عجیب و غریب، اللہ تعالیٰ نے ان کو زبان عطا فرمائی تھی، اس انداز سے وہ کلام کرتے تھے کہ سامنے والا دم رہ جاتا تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام جو بات کہنا چاہتے اس بات کو ہارون علیہ السلام نقل کرتے فرعون کے دربار میں اور لوگوں کے سامنے، یہ دونوں ساتھ ساتھ میں رہتے۔ اصل نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام موسیٰ کے تابع تھے، حضرت موسیٰ علیہ السلام جو کچھ کرتے تھے حضرت ہارون علیہ السلام اس کے مطلب کے ترجمانی فرماتے تھے، یہ سمجھو، یعنی ساتھ میں رہتے تھے پنٹر پنٹر کی طرح۔ اب ہوا کیا، جب پہنچے رات میں حضرت موسیٰ علیہ السلام، گھر والے بھی انتظار کرتے تھے، اتنے میں صبح ہوئی، اللہ کا حکم تھا فرعون کے پاس جانا ہے، امی سے ملاقات ہوئی کئی سالوں کے بعد۔ اب آپ ہی بتاؤ، ایسا لڑکا جس کو نبی بنا ہے اور دوسرے لڑکے کو بھی نبی، امی کی خوشی کا کیا عالم ہوگا، بیان کوئی نہیں کر سکتا۔ اور کتنے سالوں کے بعد ملاقات ہوئی، اپنی بہو بھی آتی ہے، اپنے پوتا بھی آتا ہے، کیا خوشی، کچھ سمجھ نہیں پڑتی تھی۔ یوں فرمایا کہ آپ یہاں رہو تھوڑے ایام۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے امی کو سمجھایا، امی جان آپ بے فکر رہے، ہم اللہ کے فرستادہ ہیں، پیغمبر ہیں، اللہ نے ہمیں رسول بنایا، ہم دونوں بھائیوں کو پر اللہ کا حکم ہے، بس ابھی ہم فرعون کے دربار میں جائیں۔ امی نے کہا بیٹا ایسا مت کرو، آپ کا وہ دشمن ہے، آپ کے انتظار میں ہے، ہمیں خوف ہے کہ کہیں تم دونوں کو وہ قتل نہ کر دے، اور خاص کر کے موسیٰ بیٹے آپ پر مجھے بڑا خطرہ ہے، بڑا خوف ہے، وہ تمہیں قتل کر دے گا، وہ انتظار میں ہے، وہ آپ کا دشمن ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اطمینان دلایا، امی جان آپ بے فکر رہے، مجھے اللہ نے مکمل اطمینان دے دیا ہے، اللہ نے یوں فرمایا اے موسیٰ آپ بے فکر رہنا، آپ جاؤ تو صحیح، ہم تمہارے ساتھ ہیں، پورا دربار آپ کے خلاف ہو، کسی کی مجال نہیں کہ آپ پر ہاتھ اٹھا سکے، آپ پر آنکھ بھی نہیں نکال سکتے، یہ امی جان آپ بے فکر رہو، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ کسی بھی طرح امی جان کو سمجھایا اور سمجھا کر دونوں بھائی پہنچے۔ کافی دیر ہو گئی، جب وہاں پہنچے دربار میں فرعون سویا ہوا تھا، درباری جو باہر تھا دربار، اس نے کہا دروازہ کھولو، آپ کون، عجیب، ایک دم آپ یوں کہہ دیں کہ دروازہ کھولو، ہمیں اندر جانا ہے فرعون کے پاس، آپ کیسی بات کرتے ہو، ذرا ہوش سنبھالو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام فرمائے ارے تم ذرا ہوش سنبھالو کہ میں کون ہوں، میں موسیٰ ہوں، کہ آپ وہی موسیٰ نے جو مار کے بھاگ گئے ہیں، تو یہاں میں وہی موسیٰ ہوں، دروازہ کھولو۔ تو وہ اندر آیا، فرعون سے کہا وہ ایک آدمی آیا ہے موسیٰ جو اس طرح وہ کر کے بھاگ گیا تھا، وہ زبردستی دروازہ کھلواتا ہے اور یوں کہا کہ اپنے بادشاہ کے پاس مجھے جانا ہے، مجھے بات کرنی ہے۔ آپ بکولا ہو گیا، فرعون کی نیند حرام ہو چکی۔ میں نے کہا اچھا وہی اس طرح کہتا ہے کہ دروازہ کھولو بغیر میری اجازت کے، اس کو آنے دو اندر میں۔ جیسے ہی وہ آئے کہا کیا ہے بولو، تو کہا دیکھو ایک بات یاد رکھنا، جب نبوت مل جاتی ہے اس کے بعد کا جو رعب ہوتا ہے، اس کے بعد کا جو دبدبا ہوتا ہے، نبوت کی جو شان ہوتی ہے، دنیا والوں کی مجال سے کہ ہاتھ اٹھا سکے۔ ارے کیا میں آپ کو بیان کروں، وقت اتنا نہیں ہے کہ جس کی بنا پر میں بیان کر سکوں۔ جب کامل ایمان والا عام امتی بن جاتا ہے تو کسی کی مجال نہیں کہ اس کا مقابلہ کر سکے، بلکہ درندوں کی مجال نہیں، شیروں کی مجال نہیں، پورے جنگل کے درندے جمع ہو جا رہے، اور ایک آدمی کامل مومن جنگل کے بیچ میں کھڑا ہو جا رہا ہے، شیروں کی مجال نہیں کہ اس کی طرف آپ اٹھا کے دیکھیں۔ یاد رکھنا من کان للہ کان اللہ لہ، جو اللہ کا ہو جاتا ہے اللہ اس کا، اور اللہ کی ساری مخلوق تو ساری مخلوق اس کی تابع بن جاتی ہے۔ بہت سارے واقعات، لیکن وقت نہیں ہے کہ میں اس کو کھولوں، بس اتنی بات کہ آپ سمجھ جاؤ، وہ تو موسیٰ تھے، نبی تھے، میں تو عام مومن کی میں بات کرتا ہوں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شیر آتا اور ان کے تلوے کو چاٹتا، شیر کی مجال نہیں کہ ان کو کاٹ کھا رہے اور ان پر حملہ کرے، بلکہ چاٹنے لگتا، خوشامد کرتا، پھر بعد میں وہ شیر چلا جاتا۔ بڑے بڑے دشمن حضرت عمر کے پاس آتے تلوار لے کر، اور وہ اپنے بہادری پر، پہلوانی پر اتنا مطلب کہ فخر کرتے تھے، کوئی ان کے سامنے ٹک نہیں سکتا تھا۔ جب حضرت عمر کو دیکھتے تھے تو وہ کانپ اٹھتے تھے، ہاتھ میں سے تلوار نیچے گر جاتی تھی۔ کیا وجہ تھی، وہ
ایمان پاور تھا، وہ دبدبا تھا، وہ اللہ کا تعلق تھا، اور اللہ کا آپ کو معلوم ہے کیسی قوت والا. دیکھو بات بہت سلیح ہو جائے، کیا کرے بات بیچ میں آ گئی، اتنا تھوڑا میں نے کہہ دیا. اب کیا ہوا، حضرت موسیٰ علیہ السلام پہنچے، اس کو نیند میں سے بیدار کیا، جگایا، جگا کر یوں کہا اللہ نے ہمیں نبی بنایا. پھر ان نے تانے دینے شروع کیے، تم تو وہی نے جو ہمارے ایک آدمی کو قتل کر کے چلے گئے. ہاں میں نے قتل کیا تھا، لیکن اس وقت میں ناواقف تھا، مجھے کچھ پتا نہیں تھا. آپ ایک آدمی کے پاس ایک آدمی کی شکایت کرتے ہو، ہماری برادری کے ہزاروں بچوں کو تم نے قتل کر دیا، اور ایک آدمی کو میں نے قتل کر دیا، اس کا تم مقابلہ کرتے ہو، شرمانی چاہیے آپ کو. جب یہ بات کہی ایک دم سے وہ کام اٹھا، بات تو صحیح ہے، اس نے یوں کہا. پھر بات میں لمبی بات ہے، کلام مجید میں بہت تفسیر ہے اس کی، کیا ہوا مختصر میں کہہ دوں. کہا کہ آپ کے پاس کیا دلیل ہے، تو پھر بعد میں وہ عصا دکھایا، اور اسی طرح وہ ہاتھ دکھایا. یہ ہاتھ اور عصا جب دکھایا تو ذرا اس کو یہ ہوا احساس یہاں بات کیجیے کیوں، اسی وقت وہ ڈر گیا تھا، اور اسی وقت اس کو مطلب کہ دست شروع ہو گئے تھے، اور پورا مطلب یہ محل اپنے منہ میں لے گیا تھا. جو میں نے ابھی آپ کو عطا کی جو تاریخ تھی وہ میں نے آپ کو سنائی، اس کا الگ معاملہ اس وقت ہوا تھا. تو دیکھو یہاں تک ہم پہنچے، اب آئندہ میں کہوں گا اب کیا ہوا، فرعون نے کیا کیا اس کے بعد، یہاں سے بات باقی ہے. اب میں وہ جو باتیں نے پندرہویں شعبان کے بارے میں کہہ دوں، کیونکہ کافی وقت ہو گیا، یاد رکھنا بہت ضروری ہے. جو جمعرات آنے والی ہے، جمعرات کا دن اور اس کے بعد جمعہ، جمعرات اور جمعہ کے بیچ والی جو رات ہے جمعہ سے پہلے، وہ ہے پندرہویں شعبان کی رات. اللہ تعالی نے اس سال عجیب فضیلت جمع فرمائی، بہت سننا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، پانچ راتیں ایسی ہیں کہ اس میں اگر دعا کی جائے اللہ دعا قبول فرماتے. وہ پانچ راتیں کون سی، سب سے پہلے رجب کی پہلی تاریخ، وہ تو مہینہ گیا. دوسری رات جمعہ کی رات، کوئی بھی سال کی جمعہ کی جو رات ہے اللہ دعا قبول. اب دعا قبول فرمانے کا مطلب کیا، بڑا لمبا مطلب، ابھی اتنا وقت نہیں کہ میں پورا مطلب سمجھا. تیسری رات پندرہویں شعبان، چوتھی رات عید الفطر یعنی رمضان، پانچویں رات بقرعید. تو اس سال عجیب اتفاق ہے کہ پندرہویں جو شعبان ہے دو فضیلتیں جمع ہو گئی، ایک جمعہ کی رات بھی ہے، پندرہویں شعبان بھی ہے. دعا قبول موقع نہ چکے محترم دوستو بزرگو، دعا کو معمولی نہ سمجھو، بہت بڑی عبادت ہے، بلکہ بہت بڑی عبادت. اب دعا خود عبادت، تمام عبادتوں کا مغز، آپ کو معلوم ہے کہ بادام یہ مغز ہوتا ہے، اوپر تک چھلکا ہوتا ہے، تو پوری تمام عبادت چاہے وہ نماز ہو، روزہ ہو، حج ہو، سب عبادتوں کا مغز دعا ہے. تو اللہ تعالیٰ اس رات میں دعا قبول فرماتے ہیں، اور مومن کی دعا عاجزی کے ساتھ جو کرتا ہے اللہ دعا قبول فرما دے. تو ایک حدیث تو میں نے یہ سنائی، دوسری بات سنو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو آدمی پانچ راتوں میں عبادت کرتا ہے اللہ تعالی اس کے لیے جنت کو واجب فرما دیتے ہیں. حدیث پانچ راتیں کون سی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، ایک تو پندرہویں شعبان جو رات آنے والی ہے، دوسری رات رمضان عید، تیسری چوتھی اور پانچویں رات بقرعید سے دو دن پہلے، اور بقرعید کی رات، وہ تین راتیں ساتھ میں، رمضان عید چوتھی اور پندرہویں شعبان پانچویں، یہ پانچ راتوں میں جو بندہ عبادت کرتا ہے اللہ تعالی اس عبادت کی بنا پر اس کے لیے جنت کو باجی. پورا سال تو ہم عبادت نہ کر سکے، کم از کم اتنا تو ہم کریں. دیکھو ایک بات میں آپ کو کہوں،
کیا میں کہوں کس امت کے ساتھ اللہ کی اتنی عنایتیں ہیں, اتنے احسانات ہیں, ایسی عنایتیں, ایسی رحمتیں, ایسا لطف و کرم اللہ نے کسی امت کے ساتھ نہیں کیا جتنا لطف و کرم اس امت کے ساتھ کیا کہ یہ امت پورا سال اگر عبادت نہ کر سکے تو کم از کم پانچ راتیں تو عبادت کرے. پانچ راتیں کوئی مشکل پر جنت واجب. میں کیا آپ کو جنت کی صفت بیان کروں, اللہ بس جنت کیسی, جنت کی زمین کیسی, وہاں کی عورتیں کیسی, وہاں کے محلات کیسے, وہاں کے کھانے کیسے. تو اس کے لیے ہمارے دل میں تمنا اور جذبہ پیدا نہ ہو, واقعی بڑے افسوس کی بات ہے. تو پانچ راتیں عبادت کرنا ہے, سمجھے یا نہیں سمجھے, یہ دو فضیلت ہے. دوسری بات, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ جب پندرہویں شعبان کی رات ہوتی ہے غروب آفتاب سے, یعنی یہ مغرب جو شروع ہوئی ہے جیسے ابھی آپ ماشاء اللہ اذان کے دس منٹ پہلے پوری مسجد بڑھ گئی تھی. سن لینا, پندرہویں شعبان کو جمعرات کو مغرب سے پہلے پوری مسجد بڑھ جانی چاہیے. لوگ نہیں سمجھتے اس بات, وہ کیا سمجھتے معلوم, عشاء کا پاس جب بیان ہوتا ہے تو بیان کے بعد رات شروع ہوتی ہے, نہیں بھائی غروب آفتاب سے رات شروع ہو جاتی ہے. تو آپ کو میں بہترین اور آسان عمل بتاؤں, پھر غروب آفتاب سے پہلے مسجد میں آ جاؤ, اسی وقت سے اللہ کی رحمتیں نازل ہونا شروع ہو جاتی ہے. حدیث میں یوں آتا ہے اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پر غروب آفتاب ہی سے پندرہویں شعبان کو نازل ہوتے ہیں. کیا مطلب اس کا, یعنی اللہ کی رحمتیں, اللہ کی عطائیں, اللہ کی مغفرتیں, اللہ کے احسانات مغرب ہی سے شروع ہو جاتے ہیں. اب آپ ہی بتاؤ غروب کے وقت اگر ہم بازاروں میں ہو یا اللہ دکانوں میں ہو, کتنے افسوس کی بات ہے. میں کہتا ہوں اگر جو نوکری والا ہے وہ اگر جو آسانی ہو تو اپنے سیٹھ کو اور اپنے آقا کو اپنے امیر کو یوں کہہ دے کہ اللہ کی بات آج کا دن مجھے اثر کے بعد چھٹی دے دو, تاکہ گرو میں آپ سب سے پہلے اب مسجد میں ہوں اور مغرب سے پہلے پانچ دس منٹ پہلے دعا کر لو. کیسے دعا کہ اللہ اس رات کی مجھے تو صحیح معنوں میں قدر کی توفیق عطا کر. اب جو بھی آپ کو مطلب کہ دعا کرنی ہو وہ کر لینا. تو ایک تو کیا فرمایا فضیلت کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ غروب آفتاب ہی سے اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پر پندرہویں شعبان کو تشریف لے آتی ہے, یہ فضیلت. اور کیا فرمایا معلوم, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بنی کلب کی جو بکریاں اس زمانے میں جانوری ہوتی تھی سب سے زیادہ مال, بنی کلب کی بکریاں بہت ہوتی تھی. یوں فرمایا بنی کلب کی بکریوں پر جتنے بال ہیں اتنی تعداد کے برابر اللہ تعالی گنہگاروں کی مغفرت فرماتے ہیں اور جہنمیوں کو جہنم سے آزاد فرماتے ہیں. کیا مطلب, علماء فرماتے ہیں اربوں خربوں لوگوں کی اللہ تعالی اس رات میں مغفرت فرماتے ہیں. کتنی فضیلت. پانچویں حدیث سنو, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس رات میں اہم فیصلے ہوتے ہیں, اسی بنا پر اس رات کا نام ہے لیلۃ الصبر. ایک ہے لیلۃ البراء شب برات, ایک ہے لیلۃ الرحمہ قرآن میں کہا, ایک ہے لیلۃ المبارکہ برکتوں والی, ایک ہے لیلۃ الصبر دستاویز والی. دستاویز لکھے جاتے ہیں کس چیز کے دستاویز, اس رات میں اس آئندہ سال کون پیدا ہونے والا ہے دستاویز میں لکھ لیا جاتا ہے. تو رات کو مسئلہ حل کر لو. اچھا, اور کیا فرمایا جو مرنے والا ہوتا ہے اس رات میں سب لکھ دیا جاتا ہے, کون حج کرنے والا ہے وہ لکھ دیا جاتا ہے, کون نکاح کرنے والا ہے وہ لکھ دیا جاتا ہے, کس کو کتنی روزی ملنے والی وہ لکھ دی جاتی ہے پندرہویں شعبان کو. اس بنا پر اس کو لیلۃ الصبر فرماتے ہیں. تو اہم فیصلے اس رات میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, اس بنا پر اس کی اتنی زیادہ فضیلت. دیکھو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پندرہویں شعبان کی عبادت کو واضح طور پر بیان فرما دیا کہ پندرہویں شعبان کی یہ فضیلت ہے, اور شب قدر کو تعین نہیں فرمائی. شب قدر آپ تلاش کرو آخری عشرے میں. کیا وجہ اس کی معلوم, اس کی وجہ یہ ہے کہ پندرہویں شعبان کو اہم فیصلے ہوتے ہیں, تو کہیں کوئی آدمی اس رات میں غفلت میں نہ گزارے,
اس بنا پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تعظیم فرما دی کہ 15ویں شعبان کی رات کی عبادت ہے. اور شب قدر کے بارے میں یہ نہیں فرمایا کہ 27 ہی بھی بلکہ 21ویں 23 25 27 29 کوئی بھی رات ہو سکتی ہے لیکن 15ویں شعبان کی تعظیم کرتی ہے. یہ فضیلت ہے. اور کیا فرمایا معلوم؟ زمین والوں کے لیے دو عیدیں ہیں. کون سی؟ ایک رمضان ہے. دیکھو میں حدیث بیان کرتا ہوں سننا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں زمین والوں کے لیے دو عیدیں ہیں، ایک رمضان عید ایک بقری. فرمایا تیسری کوئی عید نہیں. لیکن آج کل ہمارے مسلمان سال میں کتنی عیدیں مناتے ہیں ذرا گن لینا. میرے تو خیال سے اب ایسا لگتا ہے، میں صحیح کہتا ہوں، کہ شیطان کہاں لے جاتا ہے معلوم؟ دیکھنا دیکھنا ہو تو سال میں شاید 50 عیدیں ہو جائے گی. عادت تو ہو گئی، عید ملا دن ندی تو عید نہیں ہے. یاد رکھنا، سن لینا مسئلہ. میں آپ کو صحیح حدیثیں سناتا ہوں، قرآن کی باتیں. ملا دن ندی کیسی ہے؟ خوشی مناؤ، لیکن یہ عید تھوڑی منا رہے گی. اس کا نام ہی ہم نے تو عید ملا دن ندی کہ معاف کرنا، بات آ گئی اس لیے میں کہتا ہوں. اور کہنا ضروری ہے، آپ جب محبت سے دین کی باتیں سننے آئے تو میرے لیے واجب ہے کہ میں دین سمجھاؤں، گمراہ نہ کروں آپ کو جس طرح کے لوگ گمراہ کرتے ہیں. انشاءاللہ العزیز مجھے آپ یاد کرو گے، اور ابھی دنیا میں نہیں تو قسم سے میں کہتا ہوں کہ مرنے کے بعد کہو گے کہ وہ مولوی صحیح کہتا تھا. معاف کرنا، یہ بیچ میں بات آ جائے. اب دیکھنا آئندہ کتنے عیدیں ہوتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمان دو عید ہے. چلو بتاؤ، میں آپ سے یوں کہتا ہوں، جو بات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما دے کہ دو عید ہے، اور جو بات دوسرے لوگ یوں کہیں نہ دو عید نہیں ہے، تین ہے، چار ہے، پانچ ہے، چلو آپ کس کی بات مانیں گے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. یہ لوگوں کی پھر کیوں یہ بات نہیں سمجھ نہیں آتی کہ اتنی آسان بات میں کرتا ہوں دل میں اتر جانے کے لیے، اتنی آسان بات نہ سمجھ میں آ رہے، کیسے افسوس کی بات ہے. یہی مطلب کہ شیطان کس طرح الٹی پٹی پڑھاتا ہے، سمجھے یا نہیں سمجھے، گمراہ کرنے کے لیے. اللہ بچا، اللہ صحیح توفیق عطا فرمائے. تو کیا فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہ زمین والوں کے لیے دو عیدیں ہیں، رمضان عید بقر عید. آسمان والوں کے لیے بھی دو عید ہیں. آسمان والے کون؟ فرشتے. کون سی دو عیدیں معلوم؟ 15ویں شعبان کی رات فرشتوں کے لیے عید ہے، اور شب قدر فرشتوں کی عید ہے. اب آپ ہی بتاؤ فرشتے کیا خوشیاں مناتے ہوں گے، کتنی دعا کرتے ہوں گے ہمارے لیے. اللہ اکبر. یاد رکھنا، ہم سے زیادہ شیطان اس بات کو جانتا ہے کہ اس رات میں کیا ہوتا ہے. شیطان نے ہمیں ایسی بدعتوں میں، ایسے گناہوں میں مبتلا کر دیا کہ یہ بندہ صحیح معنوں میں عبادت ہی نہ کر سکے، بدعت میں مبتلا رہے، کھیر پوری میں رہے اور پھلکا پوری میں رہے. ذرا سمجھو تو صحیح، ہمارا دین یہ دین ہے. واللہ میں کہتا ہوں شیطان بھی ہنستا ہے کہ کیسا میں نے ان کو رستے پر چلا دیا، پھلکے پوری میں، کھیر پوری میں، اور اسی طرح مانڈے میں. یہ کوئی دین ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو بھوکے رہتے تھے، کب منایا؟ چلو آپ ہی بتاؤ، ایک رات تو بتاؤ کہ پھول کے پھول بنائی ہو، روٹی نہیں ملتی تھی. معلوم نہیں یہ کہاں سے کب آیا. ارے یہ شیطان کی طرف سے آیا، سن لینا. دیکھو میں امانت کے ساتھ یہ بات پہنچاتا ہوں، تانے کے ساتھ نہیں، قسم سے میں کہتا ہوں کہ میں امانت کے ساتھ یہ دین کی بات میں آپ کو پہنچاتا ہوں. اتنی دل کی گہرائی سے اللہ کو مد نظر رکھ کر میں آپ کو بات سمجھاتا ہوں کہ اللہ کے واسطے دین سمجھو. کہ دین کسے کہتے ہیں؟ ہمارا دین تو اتنا آسان ہے، ایک روپیے کا بھی خرچ نہیں. کیوں ہم کا ایسا کیک بناتے ہو ہزاروں روپیوں کا؟ اسلام بھی ہے، اللہ بھی ناراض، اللہ کے رسول بھی ناراض، اور اوپر سے گناہ. یہ ہمارا دین نہیں ہے. اور کتنے کہاں کھیر پوری بناؤ، کہاں پھلکے ہیں، کہاں پوریاں ہیں، کچھ بھی نہیں ہمارے دین میں. یہ شیطان نے سب پڑھا دیا، اور اوپر سے مطلب کہ اس کو کہتے کہ دین، اور ایسا جو نہ کرے وہ دیندار بھی نہیں، وہ مسلمان بھی نہیں، وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا محبوب بھی نہیں، ہم ہی عاشق کے رس. یا اللہ، معلوم نہیں بیچ میں باتیں کیوں آ رہی میری. خیر، جو بھی اس میں خیر ہوگا من جانب اللہ. میں نے تو خیال بھی نہیں کیا تھا کہ سب باتیں آئے.
तो मैं ये कह रहा था, देखो 15वीं शाबान है, ये बहुत फजीलत की रात है, हज से जाए थे। देखो दूसरी बात, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ये जो महीना है, मीठा महीना, अरे जिसके निस्बत अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी तरफ करें, क्या उसका मर्तबा। मैं आपको एक मुख्तसर बात सुनाऊं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हजरत अनस खिदमत करते थे, एक प्याला था उनके पास, उस प्याले से दूध भी पिलाते, शरबत भी पिलाते, पानी भी पिलाते, शहद भी पिलाते, 10 साल तक पिलाया। हालांकि वो प्याला था सीधा सादा, बिल्कुल सिंपल, यूं समझो आजकल के हिसाब से अगर सेकंड में बेचा जा रहा है 10 रुपये में, लेकिन वो प्याले को निस्बत हो गई अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के होंठ मुबारक, बार बार इसको मतलब के अपने होंठ मुबारक से लगाया था। ये प्याला अनस बिन मालिक के माल की निराश जब तकसीम हुई, जिसके हिस्से में ये प्याला आया, उस वक्त हराजी बोली गई मदीना पाक में कि ये प्याला वो है कि जिसको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 10 साल तक इस्तेमाल किया, कौन इसको खरीदेगा, चलो बोलो इस पर बोली, कौन कितना देगा। एक आदमी बोला इतना, एक आदमी बोला इतना, आखिर में जो बोली बोली गई, हजरत अनस बिन नजर ने यूं कहा, ए फुलाने ये प्याला मुझे 8 लाख दिरहम में दे दो। 8 लाख दिरहम मतलब समझे 24 क्विंटल चांदी, 1 किलो चांदी कितने की, कम से कम 55,000 होगा, 1 किलो, हाँ 100 किलो गिन लो, 24 क्विंटल गिन लो, अंदाजन मैंने हिसाब लगाया था 10 करोड़ रुपये में वो प्याला बिका, 10 रुपये का प्याला 10 करोड़ में बिका। क्या वजह, उस प्याले को निस्बत हो गई थी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, तो इस महीने को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ निस्बत है, तो इस महीने की क्या फजीलत, मैं बयान नहीं कर सकता। और भी बहुत सारी फजीलत है लेकिन वक्त तो काफी हो रहा है। देखो अब मैं आपको किस तरह ये रात गुजरने की वो मैं मुख्तसर सुना दू, जुमेरात को याद रखना, जुमेरात, जुमेरात का दिन अपने दोस्त अहबाब को भी कहें, बाल बच्चों को भी, अपनी औरतों को भी, मिलने जुलने वाले सबको ये बात कहें, जुमेरात के असर के बाद अगर हो सके जरा ऐसे ही बदन पे पानी बहा लें, फर्ज में अफजल की मैं बात करता हूं, क्यों रात अल्लाह के दरबार में क्या मैं बयान करूं फजीलत, कैसा अल्लाह का दरबार है, अल्लाह अकबर। तो बदन को पानी बहा दें, कपड़े बदले तो अच्छा है, न बदले तो अच्छे हो पाक हो, कोई कपड़े पहनने कोई हरज की बात नहीं। मगरिब की अजान से 10-15 मिनट पहले, मैं तो 10-15 मिनट कहता हूँ, आधा घंटा हो तो बहुत अच्छा, मस्जिद में आ जाओ, तिलावत करो, दुआ करो, और दुआ मैंने आपको बताया क्या कि खास ये दुआ करने की, अल्लाह इस रात की मुझे फजर की तौफीक, सही मानों में इबादत की तौफीक अता फरमा, कहीं बिदात में गुनाहों में ये रात न गुजरे, इससे मेरी हिफाजत फरमा, कुछ भी इस तरह दुआ कर लेने, और जैसे अजान हो इत्मीनान के साथ अजान का जवाब, इबादत शुरू अजान से, अजान से इबादत शुरू। हम लोग क्या समझते हैं कि इंसान के बाद बयान के बाद इबादत शुरू, खाने के बयान जब खत्म होता है, यूं समझो कि 11 बजे बयान खत्म हुआ तो 5 घंटे तो हो गए इबादत, 5 घंटे हमारे तो अपने नहीं हुए, हालांकि कोई आदमी 11 बजे तक इबादत करो, 11 बजे के बाद सो जाए 6 घंटे वो अच्छा है, हम समझते नहीं असल में बात। तो क्या करने का, मगरिब पहले आए, अजान का जवाब दिया, मैंने वो दुआ भी बताई थी इससे पहले, मरहबम बिल काइबीन अदला मरहबम बिल सलात व 20,000 नेकियां निकली जाए, और ऐसी रात में अजान के बाद दुआ पड़े, दुआ का फायदा भी मैंने बता दिया था पहले, दुआ के बाद नमाज होगी तकबीर उला दी, बस इतनी बात याद रखते उस रात की तीनों नमाजें मगरिब ईशा फजर तकबीर उला के साथ इमाम अल्लाह अकबर कहे, उसके बाद फौरन हमारा अल्लाह अकबर होना चाहिए, रकात न जावे। अल्लाह के वास्ते में कहता हूँ मेरे मोहतरम दोस्तों बुजुर्गों, मैं बड़ी लजाजत से बड़ी मोहब्बत से आपसे मैं दरख्वास्त करता हूँ, ऐसी रातों में तकबीर उला फौरन न कहे,
अल्लाह से दुआ करें कि ऐसी रातों की जिस तरह मैं फिक्र करता हूँ, काश के पूरे साल की रातों की मैं फिक्र करता हूँ। हदीस में आता है जो रात की सिर्फ नमाज तक मेरे उला के साथ पढ़ता है, चाहे कोई भी रात हो, पूरी रात इबादत का सवाब लिखा जाता है, चाहे वो तहज्जुद पढ़े या न पढ़े। हदीस में तो ऐसी रातों में कोई तीनों नमाजें तकबीर उला के साथ पढ़ेगा कितना सवाब। तो देखो सुन लेना, हाँ, दो लुकमे कम खाना और अजान का वक्त बराबर देख लेना। अजान के वक्त आप मस्जिद में होने चाहिए, चाहे मगरिब हो, चाहे ईशा हो, चाहे फजर हो, तीनों नमाज है। तो आपने मगरिब की नमाज पढ़ी, मगरिब की नमाज के बाद दो रकात सुन्नत पढ़ लेना। सुन्नत पढ़ने के बाद दो रकात नफल है, और उसके बाद मैं सिर्फ बहुत आसान बताता हूँ, इसके बाद दो रकात और पढ़ लेना बस। कुल मिलाकर कितना हुआ, मगरिब की नमाज के बाद दो सुन्नत, दो नफल और दो रकात दूसरी, छह हुई है। अगर कि हमने सुन्नत पढ़ी, नफल पढ़ी, दूसरी पढ़ी, ये छह रकात अब बाबी में गिनी जा रही है। अल्लाह के यहाँ मामला तो देखो, सुन्नत पढ़ी और उधर से सुन्नत का भी सवाब, अब्बादिन का भी सवाब, और कितना सवाब मालूम, अल्लाह के रसूल इशाद फरमाए तो मगरिब की नमाज के बाद छह रकात पढ़ता है, चाहे कोई भी छह रकात हो, बारह साल की इबादत का सवाब उसकी नमाय अमान है। मैं तो सही कहता हूँ, बुरे लोगों को मैं कहता हूँ कि अब मामूल बना लो अपनी जिंदगी का, मगरिब बाद दो रकात सुन्नत, दो नफल और दो रकात और पढ़ लो, छह रकात का मुख्तसर सवाब बारह साल की इबादत। हाँ, उस रात में अगर हो सके तो असर बाद थोड़ा बहुत नाश्ता कर ले, थोड़ा खा ले, और मगरिब बाद हो सके ये सुन्नत पढ़ने के बाद तस्बीह तो जरूर पढ़े, तिलावत करें, दुआ करें, और हो सके ईशा तक एहतिकाफ की नीयत से मस्जिद में बैठे। मगरिब से पहले मस्जिद में आए, उसी वक्त से नीयत कर ले, बिस्मिल्लाह दखलतु वअलैहि तवक्कलतु वनवैतु सुन्नत एहतिकाफ, ये तर याद न रहे तो बस इतना कह दो, या अल्लाह मैं एहतिकाफ की नीयत कर रहा हूं, हो गया। उर्दू में एक तो दाया पैर याद रखना, हाँ, मस्जिद में दाखिल होते हो दाया पैर दरूद शरीफ पढ़ो, रब्बिक पिल्ली जुनूबी व पहली अबुआ पर रहमत, फिर बाद में यू कहो, या अल्लाह मैं एहतिकाफ की नीयत करता हूँ। जब तक आप बैठोगे एहतिकाफ में समझे जाओगे, और एहतिकाफ का सवाब कितना है मालूम, मगरिब से ईशा के बीच में अगर तुम मस्जिद में बैठे, कोई दुनियावी बात ना करे, इबादत करे, तिलावत करे, दुआ करे, तस्बीह पढ़े, जिक्र करे, नमाज पढ़े, इतना सवाब कि अल्लाह ताला उसके लिए जन्नत में एक महल बना देगा। अब आखिर मैं आपसे एक बात कहता हूँ, तो इस तरह इबादत करे, जब हमारा जन्नत में महल बन गया तो क्या अल्लाह हमें जहन्नम में डालेगा, हमारा महल तो जन्नत में बोल रहा है। मैं कितना सर अमल बताता हूँ, फिर भी हमारे मुंह में पानी ना आवे, और महल तमाम चीजों के साथ, घूरों के साथ, सामानों के साथ, चांदी सोने के बर्तनों के साथ, मेवों के साथ, नेहरों के साथ, बाघात के साथ, घोड़े सवारों के साथ, मैं क्या बयान करूँ जन्नत की नेमत है। सिर्फ मगरिब ईशा अपने आप को मस्जिद में बिठाना है, जन्नत में एक महल बनाता है। तो अगर पूरा साल न हो सके तो कम से कम ऐसी रातों में तो पांच रातों के लिए तो फारिग करे, पांच रातें मगरिब से ईशा के बीच इस तरह जो बैठेगा इंशाल्लाह, अब पूरी रात ईशा के बाद आप सो जाओ, कोई हरज की बात नहीं, इबादत तो हो चुकी है आपकी, इतना ऐसा नंबर। लेकिन हम क्या करते हैं, मैंने अफसोस देखा, अल्लाह कितना अफसोस होता है, कभी इस तरह में कहीं बयान होता है या कहीं से मतलब के गुजर होता है इसी तरह, तो जब मैं जाता हूँ तो नौजवान लड़कियां दूध पूरी लेकर एक घर से दूसरे घर जाती है, नौजवान लड़की कितनों की नजर पड़ेगी। ऐसी रात में जब फजीलत है तो याद रखना गुना का बवाल भी ऐसा ही है, ये दूध पूरी छोड़ो अल्लाह की बात, क्या पूरा कल नहीं खाते, इससे भी बेहतर खाते, ये तो बिदत है, गुना है, जरूरी समझते हैं। और नौजवान लड़के एक घर से दूसरे घर देना चाहती है, याद रखा क्या जरूरत है, ये तो कितना खतरनाक हुआ। तो मस्जिद में बैठेंगे इन तमाम गुनाहों से बचेंगे। अच्छा, तो ये तो मगरिब से ईशा के बीच की मैंने बात की, अब ईशा की नमाज अगर मस्जिद में है, अगर मस्जिद में ना हो तो जल्दी आ जाने का, मगरिब बाद आपने अगर खाना खाया कोई उजर है तो भाई आप बाहर निकले, कोई हरज की बात नहीं, तो ईशा के वक्त आ जाओ, अजान सुनो इसी तरह जो मैंने आपको कहा, अभी बात ईशा की नमाज तकबीर उससे पहले जो सुन्नत है क्या जरूर करो, ऐसी रातों में सुन्नत गैर मौसरा भी मत छोड़ो,
نفل بھی مت چھوڑو اللہ کی واسطے میں کہتا ہوں. اللہ سے دعا کرو یا اللہ ایسی راتیں غفلت میں نہ گزرے, ایسی راتیں میری ناقدری میں نہ گزرے. یا اللہ تو میری حفاظت فرمانا, مجھے صحیح توفیق دینا. ضرور اللہ سے دعا کرنی چاہیے. عشاء کی اذان ہوگی, نماز ہوگی, تکبیر اولا کے ساتھ, اور اس کے بعد دو رکعت سننا, پھر بعد میں تین رکعت وتر کر لینا, اور اس کے بعد دو دو کر کے, کیسے بھی تو 17 رکعت ہوتی ہے, وتر کے بعد دو دو کر کے 4 رکعت نفل پڑھو گے تو وتر کے بعد کی 4 رکعت. یاد رکھنا مسئلہ میں آپ کو سناؤں, وتر کے بعد تہجد کا جائز وقت شروع ہو جاتا ہے. تو آدمیوں کو اگر تہجد کا پابند بننا ہے تو وتر کے بعد دو رکعت بھی بن لو. تہجد کی نیت سے پوری زندگی تہجد گزار سمجھے جاؤ گے. اور تہجد کیا میں فضیلت بیان کروں, مستقل مجلس کا یہ تہجد کی فضیلت کے لیے. اللہ کا ولی بن ہی نہیں سکتا جب تک کہ وہ تہجد نہ پڑھے. تو یاد رکھنا وتر کے بعد جائز وقت شروع ہو جاتا ہے. اور اگر کسی کو فجر سے پہلے پچھلے پہر میں تہجد کے لیے اٹھنے کی توفیق ہو جائے, اوہو اس کی فضیلت تو میں بیان نہیں کر سکتا. کتنی فضیلت ہے, وہ تو اللہ کا خاص بندہ ہو چکا, اللہ کا مقبول بندہ ہو چکا. اور اس کی یہ فضیلت اور اس کا ثواب کتنا ہے معلوم؟ مختصر آپ سن لو, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جو آدمی حرم شریف میں نماز پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ ایک نماز کا ثواب 1,00,000 گنا عطا فرمائے. مسجد نبوی میں سے نماز پڑھتا ہے ایک نماز کا ثواب 50,000 گنا عطا فرمائے. مسجد اقصا میں جو نماز پڑھتا ہے ایک نماز کا ثواب 25,000 گنا عطا فرمائے. جامع مسجد میں نماز پڑھتا ہے ایک نماز کا ثواب 500 گنا عطا فرمائے. عام مسجد میں نماز پڑھتا ہے ایک نماز کا ثواب 27 گنا عطا فرمائے. اللہ کے رستے میں جو دو رکعت نماز پڑھتا ہے 2,00,000 نمازوں کا ثواب. آگے یوں فرماتے تہجد کی دو رکعت پڑھتا ہے 20,00,000 سے بھی زیادہ ثواب. اس کی تو کوئی تعداد ہی نہیں. یا اللہ, ایسی راتوں میں 5 راتوں میں تو کم از کم تہجد پڑھے, اور رمضان کے مہینے میں تحریر کے لیے اٹھتے ہیں تو دو رکعت تو ضرور ہم پڑھ لیں. تو دیکھو یہ تو میں نے عبادت کا طریقہ بتایا. اب آپ تہجد کے لیے اٹھو گے تو فجر کی اذان کے لیے بھی آپ آسانی کی مدد کی مسجد میں آ سکتے ہیں, اور فجر کی نماز آپ تکبیر اولا کے ساتھ. تو فجر کی نماز تکبیر اولا کے ساتھ پڑھی, صرف یہ نماز, اس نماز کی برکت سے اللہ پوری رات کا ثواب دیتے ہیں. اور عشاء کی نماز تکبیر اولا کے ساتھ پڑھنے سے آدھی رات کا ثواب. پر یہ دو نمازیں تو تکبیر اولا کے ساتھ پڑھتا ہے تو دیر رات کا ثواب. اگر 12 گھنٹے کی رات ہے تو 18 گھنٹے کی عبادت کی ثواب. اور مغرب بھی پڑھ لی تو کتنا ثواب. تو یہ میں نے آپ کو مختصر میں آپ کو ایک طریقہ بتا دیا. ایسے بہت سارے طریقے, بس اتنا یاد رکھنا کوئی بھی عبادت کرے سنت طریقہ ہو. اس رات میں کوئی ایسی عبادت نہیں ہے, کوئی ایسی نماز نہیں ہے کہ کوئی یوں کہتا ہے کہ ایسی نماز پڑھے, 1,000 مرتبہ یہ کرو, 1,000 مرتبہ یہ پڑھے, ایسا کچھ نہیں. بس جس طرح عام ہم نفلی نماز پڑھ دیں اس طرح پڑھ لو, کوئی حرج کی بات نہیں. جتنا سنت کے مطابق ہوگا اتنا ثواب زیادہ ملے گا. اور دوسری بات, اگلا جو دن ہوگا جمعہ کا دن, تو جمعہ کے دن میں اگر روزہ رکھیں گے تو اس کا ثواب کتنا مانو؟ ایک نفلی روزے کا ثواب. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرما دیں, ایک نفلی روزہ کوئی رکھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو جہنم سے 1,000 سال کی مسافت جتنا دور فرما دے گا. حدیث ہے مشکات شریف میں. کیا فرمایا معلوم؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ کوئی ایک نفلی روزہ رکھتا ہے, ایک کوا اپنی پوری زندگی اڑتا رہے اڑتا رہے اتنا دور اللہ تعالیٰ اس آدمی جہنم سے دور فرما دے رہے. ملا علی قاری رحمۃ اللہ فرما دے کوے کی